मेरे लिए तो सब कुछ कर रहा हूँ। नहीं, कहो। मुझे आपसे मिलना है सुल्तान साहब। आपने उससे शादी का वादा किया और फिर उसे किडनैप कर लिया। तुम्हें क्या लगता था तुम अगर के लिए करें, अपनी फैमिली के लिए करें। किस सिलसिले में? ये मैं आपको मिलके बताऊंगी। मैंने आपको मुझे ये बात बता दी तो मैं तुमसे शादी न करता। बेवकूफ औरत। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, चैनल में आप सबको खुशामदीद। नाजरीन, ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में आप सब देखेंगे कि नवीन की अचानक तबीयत इतनी खराब हो जाती है और इसी वजह से हारून दुबई जाने का प्रोग्राम कैंसिल कर लेता है फिलवक्त। लेकिन हारून के साथ न होने से नगीन काफी परेशान होती है। रमशा ने तो उसे अपने जाल में पूरी तरह फंसा लिया है और हर मुमकिन कोशिश कर रही है हारून को हासिल करने की। नगीन काफी घबराई हुई होती है और अपनी बहन को ये सब कुछ बता रही होती है। नगीन कहती है समझ नहीं आ रहा हारून शहर से बाहर क्यों चले गए, कहीं सुल्तान दुरानी ने तो नहीं कुछ कर तो नहीं दिया उनके साथ। पीछे से मुनज़्ज़ा बेगम नगीन को सहारा देती है और कहती है ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम फिक्र न करो। दूसरी तरफ नाजरीन आप सब देखेंगे कि रमशा ने हारून को पूरी तरह बदगुमान कर दिया है नगीन की। वो हारून को कहती है कि तुम अपनी झूठी और मकार बीवी को तलाक दे दो और इस चैप्टर को हमेशा हमेशा के लिए अपनी जिंदगी से निकाल दो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो तुम्हारी जिंदगी हमेशा के लिए ऐसी अजाब बन जाएगी। मैं तुम्हारा भला सोचती हूँ, इसलिए तुम्हें ये मशवरा दे रही हूँ कि ये काम तुम जल्द से जल्द कर दो। नाज़रीन, ये सब कुछ सुनते ही हारून काफी गुस्से में हो जाता है और शदीद गुस्से में घर चला जाता है। वहाँ जाकर हारून नगीन पर चीखता चलाता है और उसे कहता है तुमने मेरे साथ धोखा किया है, तुमने मेरा भरोसा तोड़ा है। मुझे तुमसे ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि तुम मेरे साथ ऐसा करोगी। हारून नगीन का गला दबाते हुए कहता है कि तुम्हारा चेहरा मेरे सामने आ चुका है। तुमने अपने चेहरे पर मासूमियत का लबादा चढ़ा हुआ था जो अब उतर गया है और मेरी आंखों पर पट्टी खुल चुकी है। अब मैं पूरी तरह जान चुका हूँ कि तुम हो कैसी, क्योंकि तुम जैसी लड़कियां किसी एक मर्द के साथ रह ही नहीं सकती। तुमने मैंने इतनी इज्जत दी लेकिन तुम्हें इज्जत रास बिल्कुल भी नहीं आई। नगीन हारून को सफाई देने की कोशिश करती है लेकिन हारून उसे धक्का दे देता है और उसकी कोई बात तक नहीं सुनता। उसके बाद हारून नगीन को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चला जाता है और वापस उसी लड़की के पास चला जाता है जो मकार और धोखेबाज होती है, जिसने पैसे के खातिर उसको पहले छोड़ा था। लेकिन हारून पर तो रमशा की मोहब्बत का भूत सवार है। रमशा तो इस बार भी पैसे की खातिर हारून के करीब हुई है। उसके बाद रमशा सुल्तान दुरानी को फोन कर सारी सूरत हाल बता देती है और कहती है कि सारा काम आपके प्लान के मुताबिक हो चुका है। सुल्तान दुरानी ये सुनकर मुस्कुरा देता है और कहता है कि कहाँ है अब हारून। वो आगे से कहती है कि मेरे साथ ही है मेरे घर पर। सुल्तान दुरानी बहुत खुश होता है और सोचता है कि बस अब नगीन का वापस आना ही बाकी रह गया है। दूसरी तरफ हारून भी बहुत खुश होता है रमशा के साथ। नगीन तो हारून के बगैर बिल्कुल अकेली हो चुकी है और उसे अकेला करने वाला सिर्फ सुल्तान दुरानी ही है जिसने उसकी जिंदगी अजाब बनाकर रख दी है। तो नाज़रीन, क्या है सब सूरत हाल में नगीन अब माँ बन सकेगी या नहीं? मजीद जानने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आपका उस मासूम लड़की के साथ स्कैंडल, उस लड़की से आप अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, चैनल में आप सबको खुशामदीद। नाजरीन, ड्रामा सीरियल दीवानगी की आने वाली एपिसोड में आप सब देखेंगे कि नवीन की अचानक तबीयत इतनी खराब हो जाती है और इसी वजह से हारून दुबई जाने का प्रोग्राम कैंसिल कर लेता है फिलवक्त। लेकिन हारून के साथ न होने से नगीन काफी परेशान होती है। रमशा ने तो उसे अपने जाल में पूरी तरह फंसा लिया है और हर मुमकिन कोशिश कर रही है हारून को हासिल करने की। नगीन काफी घबराई हुई होती है और अपनी बहन को ये सब कुछ बता रही होती है। नगीन कहती है समझ नहीं आ रहा हारून शहर से बाहर क्यों चले गए, कहीं सुल्तान दुरानी ने तो नहीं कुछ कर तो नहीं दिया उनके साथ। पीछे से मुनज़्ज़ा बेगम नगीन को सहारा देती है और कहती है ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम फिक्र न करो। दूसरी तरफ नाजरीन आप सब देखेंगे कि रमशा ने हारून को पूरी तरह बदगुमान कर दिया है नगीन की। वो हारून को कहती है कि तुम अपनी झूठी और मकार बीवी को तलाक दे दो और इस चैप्टर को हमेशा हमेशा के लिए अपनी जिंदगी से निकाल दो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो तुम्हारी जिंदगी हमेशा के लिए ऐसी अजाब बन जाएगी। मैं तुम्हारा भला सोचती हूँ, इसलिए तुम्हें ये मशवरा दे रही हूँ कि ये
کام تم جلد از جلد کر دو۔ ناظرین یہ سب کچھ سنتے ہی ہارون کافی غصے میں ہو جاتا ہے اور شدید غصے میں گھر چلا جاتا ہے۔ وہاں جا کر ہارون نگین پر چینکتا چلاتا ہے اور اسے کہتا ہے تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، تم نے میرا بھروسہ توڑا ہے، مجھے تم سے یہ بالکل بھی امید نہیں تھی کہ تم میرے ساتھ ایسا کرو گی۔ ہارون نگین کا گلا دباتے ہوئے کہتا ہے کہ تمہارا چہرہ میرے سامنے آ چکا ہے، تم نے اپنے چہرے پر معصومیت کا لبادہ چڑھا ہوا تھا جو اب اتر گیا ہے اور میری آنکھوں پر پٹی کھل چکی ہے۔ اب میں پوری طرح جان چکا ہوں کہ تم ہو کیسی، کیونکہ تم جیسی لڑکیاں کسی ایک مرد کے ساتھ رہ ہی نہیں سکتی۔ تم نے میں نے اتنی عزت دی لیکن تمہیں عزت راست بالکل بھی نہیں آئی۔ نگین ہارون کو صفائی دینے کی کوشش کرتی ہے لیکن ہارون اسے دھکا دے دیتا ہے اور اس کی کوئی بات تک نہیں سنتا۔ اس کے بعد ہارون نگین کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا جاتا ہے اور واپس اسی لڑکی کے پاس چلا جاتا ہے جو مکار اور دھوکے باز ہوتی ہے، جس نے پیسے کے خاطر اس کو پہلے چھوڑا تھا۔ لیکن ہارون پر تو رمشا کی محبت کا بھوت سوار ہے۔ رمشا تو اس بار بھی پیسے کی خاطر ہارون کے قریب ہوئی ہے۔ اس کے بعد رمشا سلطان درانی کو فون کر ساری صورتحال بتا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ سارا کام آپ کے پلان کے مطابق ہو چکا ہے۔ سلطان درانی یہ سن کر مسکرا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ کہاں ہے اب ہارون؟ وہ آگے سے کہتی ہے کہ میرے ساتھ ہی ہے میرے گھر پر۔ سلطان درانی بہت خوش ہوتا ہے اور سوچتا ہے کہ بس اب نگین کا واپس آنا ہی باقی رہ گیا ہے۔ دوسری طرف ہارون بھی سنا ہے ان کے ساتھ پیچھے سے منزہ بیگم نگین کو سہارا دیتی ہے اور کہتی ہے ایسا کچھ نہیں ہوگا، تم فکر نہ کرو۔ دوسری طرف ناظرین آپ سب دیکھیں گے کہ رمشا نے ہارون کو پوری طرح بدگمان کر دیا ہے نگین کی۔ وہ ہارون کو کہتی ہے کہ تم اپنی جھوٹی اور مکار بیوی کو طلاق دے دو اور اس چیپٹر کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے نکال دو۔ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو تمہاری زندگی ہمیشہ کے لیے ایسی عذاب بن جائے گی۔ میں تمہارا بھلا سوچتی ہوں، اس لیے تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ یہ کام تم جلد از جلد کر دو۔ ناظرین یہ سب کچھ سنتے ہی ہارون کافی غصے میں ہو جاتا ہے اور شدید غصے میں گھر چلا جاتا ہے۔ وہاں جا کر ہارون نگین پر چینکتا چلاتا ہے اور اسے کہتا ہے تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، تم نے میرا بھروسہ توڑا ہے، مجھے تم سے یہ بالکل بھی امید نہیں تھی کہ تم میرے ساتھ ایسا کرو گی۔ ہارون نگین کا گلا دباتے ہوئے کہتا ہے کہ تمہارا چہرہ میرے سامنے آ چکا ہے، تم نے اپنے چہرے پر معصومیت کا لبادہ چڑھا ہوا تھا جو اب اتر گیا ہے اور میری آنکھوں پر پٹی کھل چکی ہے۔ اب میں پوری طرح جان چکا ہوں کہ تم ہو کیسی، کیونکہ تم جیسی لڑکیاں کسی ایک مرد کے ساتھ رہ ہی نہیں سکتی۔ تم نے میں نے اتنی عزت دی لیکن تمہیں عزت راست بالکل بھی نہیں آئی۔ نگین ہارون کو صفائی دینے کی کوشش کرتی ہے لیکن ہارون اسے دھکا دے دیتا ہے اور اس کی کوئی بات تک نہیں سنتا۔ اس کے بعد ہارون نگین کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا جاتا ہے اور واپس اسی لڑکی کے پاس چلا جاتا ہے جو مکار اور دھوکے باز ہوتی ہے، جس نے پیسے کے خاطر اس کو پہلے چھوڑا تھا۔ لیکن ہارون پر تو رمشا کی محبت کا بھوت سوار ہے۔ رمشا تو اس بار بھی پیسے کی خاطر ہارون کے قریب ہوئی ہے۔ اس کے بعد رمشا سلطان درانی کو فون کر ساری صورتحال بتا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ سارا کام آپ کے پلان کے مطابق ہو چکا ہے۔ سلطان درانی یہ سن کر مسکرا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ کہاں ہے اب ہارون؟ وہ آگے سے کہتی ہے کہ میرے ساتھ ہی ہے میرے گھر پر۔ سلطان درانی بہت خوش ہوتا ہے اور سوچتا ہے کہ بس اب نگین کا واپس آنا ہی باقی رہ گیا ہے۔ دوسری طرف ہارون بھی بہت خوش ہوتا ہے رمشا کے ساتھ۔ نگین تو ہارون کے بغیر بالکل اکیلی ہو چکی ہے اور اسے اکیلا کرنے والا صرف سلطان درانی ہی ہے جس نے اس کی زندگی عذاب بنا کر رکھ دی ہے۔ تو ناظرین کیا اس صورتحال میں نگین اب ماں بن سکے گی یا نہیں؟ مزید جاننے کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ حقیقت جاننے کے لیے یا اس معصوم لڑکی کی زندگی برباد کرنے کے لیے آپ دیکھیں گے کہ نوین کی اچانک طبیعت اتنی خراب ہو جاتی ہے اور اسی وجہ سے ہارون دبئی جانے کا پروگرام کینسل کر لیتا ہے فی الوقت۔ لیکن ہارون کے ساتھ نہ ہونے سے نگین کافی پریشان ہوتی ہے۔ رمشا نے تو اسے اپنے جال میں پوری طرح پھنسا لیا ہے اور ہر ممکن کوشش کر رہی ہے ہارون کو حاصل کرنے کی۔ نگین کافی گھبرائی ہوئی ہوتی ہے اور اپنی بہن کو یہ سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے۔ نگین کہتی ہے سمجھ نہیں آ رہا ہارون شہر سے باہر کیوں چلے گئے، کہیں سلطان درانی نے تینوں نے کچھ کر تو نہیں دیا ان کے ساتھ۔ پیچھے سے منزہ بیگم نگین کو سہارا دیتی ہے اور کہتی ہے ایسا کچھ نہیں ہوگا، تم فکر نہ کرو۔ دوسری طرف ناظرین آپ سب دیکھیں گے کہ رمشا نے ہارون کو پوری طرح بدگمان کر دیا ہے نگین کی۔ وہ ہارون کو کہتی ہے کہ تم اپنی جھوٹی اور مکار بیوی کو طلاق دے دو اور اس چیپٹر کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے نکال دو۔ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو تمہاری زندگی ہمیشہ کے لیے ایسی عذاب بن جائے گی۔ میں تمہارا بھلا سوچتی ہوں، اس لیے تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ یہ کام تم جلد از جلد کر دو۔ ناظرین یہ سب کچھ سنتے ہی ہارون کافی غصے میں ہو جاتا ہے اور شدید غصے میں گھر چلا جاتا ہے۔ وہاں
جا کر ہارون نگین پر چیختا چلاتا ہے اور اسے کہتا ہے تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، تم نے میرا بھروسہ توڑا ہے، مجھے تم سے یہ بالکل بھی امید نہیں تھی کہ تم میرے ساتھ ایسا کرو گی۔ ہارون نگین کا گلا دباتے ہوئے کہتا ہے کہ تمہارا چہرہ میرے سامنے آ چکا ہے، تم نے اپنے چہرے پر معصومیت کا لبادہ چڑھا ہوا تھا جو اب اتر گیا ہے اور میری آنکھوں پر پٹی کھل چکی ہے، اب میں پوری طرح جان چکا ہوں کہ تم ہو کیسی۔